الله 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 يا قاصد بيت الله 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 يا قاصد بيت الله سلم على المحبوب طه رسول الله سلم على المحبوب طه رسول الحمد للہ عمر کمپلیٹ کام بعد ایک سنت طریقے سے مطابق وار کٹ رہا سے ٹھوڑ کر رہے سے الحمد للہ اللہ جو پاک جا کروڑا احسان شکر مالک کریم جو جن اساں کو نگارن کی یہ سعادت نصیب فرمائی یہ دعاؤں پانچ محبوب مرشد کریم جی نظر سندن جی انہوں جی دعاؤں جی صدقے اللہ پاک اساں کے نصیب کیا اللہ پاک انہوں جی صدقے وری بھیر نصیب کندو کرم فرمائیں دو مدینہ رسائیں نگاہ کرم فرمائیں دا انشاءاللہ تعالی اللہ پاک تمام مسلمانن کے
ہی پیارے پانجے شہر جی پانجے گھر جی حاضری نصیب عطا فرمائندو مدینہ رسائیں جی بارگاہ اقدس میں حاضری نصیب عطا فرمائندو اللہ پاک کرم فرمائندو